أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته students I hope you all are fine आपके teacher भी बिल्कुल खैरियत से हैं now open your maths book page number 82 first we start the duo of increasing knowledge आप सब मिलके मेरे साथ पढ़िएगा इल्म इज़ाफ़े की दुआ रब्बी ज़िदनी इल्मा तर्जुमा اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما گڈ آپ سب نے مل کے میرے ساتھ ایک آواز میں پڑھا ماشاءاللہ اب ہم اپنی بک کا صفحہ نمبر 82 پڑھیں گے جس کے اندر آپ کے پاس ڈویژن کی ورڈ پرابلم ہے اوکے اے اب ہم یہ پڑھیں گے دیئر آر 12 آئس کریمز وتھ 4 ان ایچ سیٹ یہاں پر کیا بتایا گیا ہے یہاں پر بتایا گیا کہ 12 آئس کریمز ہیں اور کتنی چار کا سیٹ بنا ہوا ہے ٹھیک ہے یعنی ایک سیٹ میں چار آئس کریمز ہیں اب ہم نے اس میں کیا بتانا ہے کہ کتنے سیٹس بن رہے ہیں ٹھیک ہے چار آئس کریم انہوں نے بنائی ہوئی ہیں لیکن اب بتانا ہے کہ کتنے سیٹس بن رہے ہیں 12 کے کتنے سیٹ بنیں گے تو ہم کیا کریں گے ہم ڈیوائڈ کریں گے سو اسٹوڈینٹس ہم ڈیوائڈ کیسے کریں گے یہ جو 12 ہے ہم سب سے پہلے ڈویژن کا اسکیچ بنائیں گے 12 اندر رکھیں گے 4 کو باہر اب 4 کا ٹیبل ہم پڑھیں گے سب مل کے میرے ساتھ پڑھے گا 4 ونز آ 4 4 ٹوز آ 8 4 تھریز آ 12 4 تھریز آ 12 12 میں سے 12 مائنس ہوں گے تو کچھ بھی نہیں بچے گا تو اٹس مین یہ جو 3 ہے یہ ہمیں کیا بتا رہا ہے یہ ہمیں 3 بتا رہا ہے کہ ان کے کتنے سیٹ بنے ہیں 1 2 3 سیٹ بنے ہیں 12 آئس کریم تھیں 3 سیٹ بنے اور ہر سیٹ میں 4 آئس کریمز ہیں گڈ ایکسلینٹ اب بی دیکھیے بی لکھا ہوا ہے ہاؤ مینی ٹریز آر دیئر ان 6 یہاں پر بتا رہے ہیں کہ کتنے ٹریز ہیں 6 میں ٹھیک ہے اب آپ کیا کریں گے اس کے لیے کیا کریں گے 6 لکھیں گے 3 لکھیں گے اب 3 کا ٹیبل اتنا پڑھیں گے کہ 6 آ جائے تو 6 سے کم آ جائے 6 سے زیادہ نہیں آئے 3 ونز آ 3 3 ٹوز آ 6 6 میں سے 6 مائنس ہوں گے تو کچھ بھی نہیں بچے گا جو یہ 2 ہے یہاں پر یہ 2 بتا رہا ہے کہ کیا بتا رہا ہے یہاں پر کہ یہ جو 3 ہیں اس کے اندر 2 کے سیٹ بن رہے ہیں ٹھیک ہے 2 کے سیٹس بن رہے ہیں ہاؤ مینی ٹوز آر دیئر ان 6 اب انہوں نے بتایا 6 میں جو ٹوز ہیں مطلب کتنے سیٹ بن رہے ہیں اب ہمیں یہ یہاں پر بتانا ہے تو آپ کیا کریں گے وہی کریں گے اب ہم 2 یہاں لکھیں گے 6 یہاں لکھیں گے 2 کا ٹیبل پڑھیں گے 2 ونز آ 2 2 ٹوز آ 4 2 تھریز آ 6 ایکسلینٹ تو یہ جو 3 ہے یہاں پہ ہمارے پاس کیا آ جائے گا 3 آ جائے گا گڈ اب سی دیکھیے دیر آر 8 فلاورز ان 4 ان ایچ سیٹ یہاں پر بتایا گیا کہ 8 پھول ہیں اور ان کو 4 4 کر کے انہوں نے سیٹ بنائے ہوئے لیکن ہم نے بتانا ہے کہ 8 پھولوں کو جب 4 کا ایچ سیٹ بنایا ہے تو ہمارے پاس کتنے سیٹ بن رہے ہیں تو پھر آپ کیا کریں گے 8 لکھیں گے ڈیوائڈ بنائیں گے 4 کریں گے 4 کا ٹیبل پھر پڑھیں گے 4 کا ٹیبل آپ کو یاد ہونا چاہیے 4 ونز آ 4 4 ٹوز آ 8 8 میں سے 8 مائنس ہوں گے تو کچھ بھی نہیں بچے گا تو یہ جو 2 ہے وہ یہاں پر آ گیا گڈ ایکسلینٹ آپ کو پتہ ہے کہ ڈویژن کے کوسچن کرنے کے لیے ہم لوگوں کو ٹیبل ضرور یاد ہونے چاہیے اب یہاں دیکھیے لکھا ہوا ہے ڈی یہ اے تھا یہ بی اوکے یہ سی اب آپ دیکھیے ڈی ہاؤ مینی تھریز آر دیئر ان 15 ادھر بتائیں گے بتایا گیا ہے کہ 15 میں کتنے تھریز آ رہے ہیں ٹھیک ہے تو اب آپ لوگ کیا کریں گے 15 کو ڈیوائڈ کر دیں گے 3 سے 3 کا ٹیبل سب کو یاد ہے سب اپنے ٹیچر کے ساتھ مل کے پڑھیں 3 ونز آ 3 3 ٹوز آ 6 3 تھریز آ 9 3 فورز آ 12 3 فائیوز آ 15 ناؤ ایکسلینٹ اوکے 15 میں سے 15 مائنس ہوں گے کچھ بھی نہیں بچے گا یہ جو 5 ہے یہاں آ جائے گا کیا بتا رہے ہیں کہ 15 ڈیوائڈیڈ بائی 3 ہوا تو 5 تو کتنے سیٹ بن رہے ہیں 1 2 3 4 5 سیٹ بن رہے ہیں ہاؤ مینی 5s آر دیئر ان 15 اب انہوں نے بتایا ہے کہ 15 تو ہمارے پاس تھیں لیکن اس کے اندر
एक सेट में कितने आ रही हैं ये, ठीक है। तो अब आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लिख देंगे 15, 5, 5 का टेबल पढ़ेंगे, सबको याद है, 5 पंजा 5, 5 टू जा 10, 5 थ्री जा 15, ओके। तो ये 3 जो आएगा वो यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो हर सेट में 3 गई हैं, ठीक है, और 15 के सेट कितने बने, 1, 2, 3, 4, 5। नाउ एक्सेलेंट, उम्मीद है कि आपको ये क्लास समझ आई होगी। अपनी बुक के पेज नंबर 82 पर ये कर लीजिएगा, ठीक है, और डेट डाल लीजिएगा 9 दिसंबर 2020 वेडनेसडे, ओके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।